آزادی کا جشن اور خوشی منانا زندہ قوموں کی نشانی ہے. ملک بھر کی طرح سوات میں بھی جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر ہیں. جگہ جگہ اسٹال سج گئے ہیں. اس وقت ہمارے نمائندے شہزاد نوید ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں. شہزاد, بتائیے گا کس قدر تیاریاں دیکھ رہے ہیں آپ؟ پر کے دیگر شہروں کی طرح سوات میں بھی جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر ہے. اس وقت میں سوات کی مرکزی شہر منگورے میں موجود ہوں, جو کہ آپ دیکھ سکتے ہو کہ جگہ بجگہ سٹالز لگائی ہوئی ہے. ادھر سٹالز پر بیجز فلیگز اور جیولری خریدنے میں بچے کافی دلچسپی لے رہے ہیں, کیونکہ مختلف سٹالز پر جب ہم نے بچوں اور ان کے والدین کے ساتھ جب ہماری بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ اس دفعہ ہماری مذہبی تہوار اور قومی تہوار دونوں ساتھ ساتھ ہیں. ہم کوشش کر رہی ہے کہ ان دونوں تہواروں کے لیے اتنا تیاریاں کر لیں اور خصوصاً 14 اگست کے لیے اتنی تیاریاں کر لیں کہ ہم اس کو یادگار بنائیں. جی, نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. کسی بھی خبر کی مزید تفصیل جاننے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ جی این این ایچ ٹی ڈاٹ ٹی وی. دیکھتے رہیے جی این این, کیونکہ جی جانتا ہے.